आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम हाजिर हैं सलाहुद्दीन अयूबी की ज़िंदगी पर मबनी थर्ड एपिसोड के साथ। नूरुद्दीन ने अपनी अवाम और अहले ख़ानदान में ये बताया कि उनका बेटा ज़िंदा है जबकि अहलिया वफ़ात पा गई हैं। कोई इस राज को न जानता था कि सलाहुद्दीन नजमुद्दीन के बेटे हैं। नूरुद्दीन की आदत थी वो फारिग औकात में अपने बेटे के नाम ख़त लिखा करते थे। इन खतूत में वो अपने बेटे को बैतुल मुक़द्दस की आज़ादी और अहमियत का पैगाम देते, उसे मोटिवेट करते और बताते एक मुसलमान सिपाही की ज़िंदगी का मकसद क्या है। नूरुद्दीन ने सलाहुद्दीन को सबक दिया, हम अभी मादरे शिकम में होते हैं कि ज़िंदगी का मकसद मुतय्यन हो जाता है। बुज़ुर्ग सिर्फ़ रास्ते की तरफ हमारी रहनुमाई करते हैं ताकि हम रास्ते से भटक ना जाएं। मेरे बेटे ये कभी ना भूलना, हमारा दीनी इत्तेहाद बहुत ज़रूरी है। हमारा हिलाली परचम चमकता दमकता है। अल्लाह के करीब तुम मुसलमानों को मुत्हिद करके यरूशलेम को ज़ालिमों से निजात दिलाओगे। ये मकसद कभी ना भूलना मेरे बेटे, तुम्हें अपने मकसद के साथ वफ़ादार रहना है। खुदा करे ये आलम इस्लाम तेरे परचम तले मुत्हिद हो जाए। खुदा करे तू फातिह यरूशलेम बने। मेरे बेटे सलाहुद्दीन, तुम अपनी तलवार से जाबरीन और ज़ालिमों को सबक सिखाना। सलाहुद्दीन पूछती हैं, मेरे सुल्तान अल कुद्स क्या है? नूरुद्दीन बताते हैं, जिस तरह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आतिश नमरूद में सलामती नसीब हुई थी, इसी तरह अल कुद्स आलम इस्लाम के लिए सलामती है। सलाहुद्दीन पूछते हैं, बाबा सलामती क्या होती है? नूरुद्दीन बताते हैं, इंसाफ। फिर सलाहुद्दीन पूछते हैं, बाबा इंसाफ का निज़ाम कैसे नाफज होगा? नूरुद्दीन बताते हैं, मेरे बेटे, जैसे हमारे प्यारे रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुफ़र और जहालत के अंधेरों में अदल और इंसाफ का चिराग रोशन किया। जब अल-कुद्स फ़तह हो जाएगा फिर तमाम आलम में आप इस्लाम को उभरता हुआ देखोगे। सलाहुद्दीन को नूरुद्दीन ने लूरियों में भी कुरान सुनाया। हर वक़्त अल्लाह के रसूल की मोहब्बत का नगमा गूंजता था। उठते बैठते सोते जागते उन्हें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा कराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बहादुरी, अदल इंसाफ, अखुवत और मसावत के किस्से सुनाए जाते थे। नूरुद्दीन ने सलाहुद्दीन की तालीम के लिए बेहतरीन असातिज़ा मुकर्रर किए। इतनी पाकीज़ा और खालस इस्लामी तालीम और तरबियत में सलाहुद्दीन जवान हुए। उन्हें सरहदी फ़ौज की क़यादत सौंप दी गई। नजमुद्दीन इस वक्त दमिश्क के हाकम थे। उनके दोनों बेटे शहनशाह और तुरान शाह उस फौजी दस्ते में थे जिसकी क़यादत सलाहुद्दीन कर रहे थे। सलाहुद्दीन ने यरूशलेम की फ़तह का जज्बा अपने फ़ौजियों में इस तरह पैदा कर रखा था जैसे जिस्म में खून दौड़ता हो। इन सब की ज़िंदगी का मकसद जबर और जुल्म के ख़िलाफ़ लड़ना था। माशरे में इंसाफ, अदल, मसावत और अखुवत का क़याम था। उसके लिए वो हर वक़्त अपनी जान अपनी हथेलियों पर लिए फिरते थे, शहादत की आरज़ू लिए। एक दिन सलाहुद्दीन अपने भाई शहनशाह के साथ खड़े थे कि एक मुखबर ने उन्हें ख़बर दी कि सलीबियों का एक बड़ा फ़ौजी दस्ता यरूशलेम की तरफ बढ़ रहा है। सलीबी यरूशलेम में ज़्यादा से ज़्यादा फ़ौजी बुलाकर अपनी ताकत को मजबूत करना चाहते थे और इस्लामी इलाकों पर हमला करना चाहते थे। सलाहुद्दीन ने अपने सरहदी फ़ौज के साथ उनको रास्ते में ही घेर लिया। अपने फ़ौजी दस्ते के साथ बड़ी बहादुरी से लड़ा और उसके कुछ सिपाहियों को अपनी कैद में ले लिया। जब सलाहुद्दीन ने उसके सिपहसालार से सबब पूछा कि वो लोग क्यों मुस्लिम इलाकों में हैं, तो सिपहसालार ने बताया, हमें हुक्म दिया गया है जहाँ भी मुसलमान देखो उन्हें कत्ल कर दो। सलाहुद्दीन ने पूछा, तुम्हारे कमांडर का नाम क्या है? तो उसने बताया, गब्रियाल, और वो अल-कुद्स में है। सलाहुद्दीन अपने फ़ौजी दस्ते के साथ अल-कुद्स पहुँच जाते हैं। अल-कुद्स में लोग तमीराती कामों में मसरूफ़ थे। एक यहूदी मज़दूरों की निगरानी कर रहा था। नमाज के वक़्त मुसलमान मज़दूरों ने नमाज़ पढ़ने की इजाज़त मांगी। यहूदी इंजीनियर ने इजाज़त दे दी। एक हौज़ के पानी के साथ मुसलमान वज़ू कर रहे थे। इतने में गब्रियाल आकर उन पर कोड़े बरसाना शुरू कर देता है। यहूदी इंजीनियर उसे ऐसा करने से मना करता है, मगर गब्रियाल कहता है कि इस पानी पर सिर्फ़ ईसाइयों का हक़ है। गब्रियाल मुसलमानों को तशद्दुद का निशाना बनाता है और यहूदी इंजीनियर को उसी हौज़ के पानी में गोता देकर कत्ल कर देता है
اور کہتا ہے مسلمان القدس اور عیسائیوں سے بغاوت رکھتے ہیں، اس لیے ان کو یہاں پاؤ، مار ڈالو اور کچل ڈالو۔ یروشلم کا حاکم باربن اور اس کا گورنر گبریال منصوبہ بندی کرتے ہیں کس طرح یروشلم کے ساتھ ملحقہ علاقے اسکلان پر قبضہ کیا جائے۔ باربن گبریال کو آفر کرتا ہے کہ اگر تم اسکلان پر قبضہ کر لو تو میں اس کے بدلے میں اپنی بہن وکٹوریا کی شادی تم سے کر دوں گا۔ صلاح الدین القدس پہنچ جاتے ہیں اور باربن کو ملاقات کا پیغام بھیجتے ہیں۔ باربن پیغام سن کر کہتا ہے زنگی کے بیٹے کو چوک میں لے آؤ، وہ محل میں بلانے کے لائق نہیں ہے۔ صلاح الدین اپنے چند بہادر سپاہیوں کے ساتھ چوک میں جاتے ہیں تاکہ باربن سے ملاقات ہو سکے۔ راستے میں وہ دیکھتے ہیں یہودی مسجد کے باہر اپنی تورات کی تلاوت کر رہے ہوتے ہیں۔ ایک صلیبی آتا ہے اور ان پر زود و کوب کرنے لگتا ہے اور انہیں کام کرنے پر مجبور کرتا ہے، مگر یہودی کہتے ہیں آج یوم سبت ہے، یعنی ہفتے کا دن، یہ اللہ تعالیٰ نے عبادت کے لیے مخصوص کیا ہے، تم ہمیں عبادت سے نہیں روک سکتے، ہم عبادت کریں گے۔ مگر صلیبی نوجوان کہتا ہے تمہیں ہمارے قوانین کا احترام کرنا چاہیے، اور ہمارا قانون ہے کام کرنا اور کام کروانا، اور تم لوگوں کو عبادت نہیں کرنے دوں گا۔ اس کے جواب میں یہودی نوجوان کہتا ہے ایک دن آئے گا جب یروشلم میں بھی انصاف ہوگا، تم صلیبیوں نے یروشلم کو ظلم و ستم کی چکی میں پیس کر رکھ دیا ہے، انسان جانوروں سے بھی بدتر زندگی گزار رہے ہیں۔ عیسائی فوجی یہ سن کر اپنی تلوار نکالتا ہے تاکہ اسے اذیت ناک سزا دے۔ اتنے میں صلاح الدین ایوبی آ جاتے ہیں اور اس کا ہاتھ پکڑ لیتے ہیں۔ وہ صلاح الدین ایوبی سے الجھتا ہے اور کہتا ہے یہ مسلمان نہیں ہیں، یہ یہودی ہیں، تم کیوں لڑ رہے ہو یہودیوں کی خاطر؟ مگر صلاح الدین کہتے ہیں سب سے پہلے وہ انسان ہیں، پھر یہودی، نصرانی اور مسلمان، صرف اس لیے ان پر تشدد کرنا کہ وہ اپنے مذہب کے مطابق عبادت کریں ظلم اور ناانصافی ہے۔ ہر شخص کو اپنے دین کے مطابق عمل کرنے کی مکمل آزادی ہونی چاہیے۔ پھر وہ یہودی کا ہاتھ پکڑ کر اٹھاتے ہیں اور نصرانی فوج سے پوچھتے ہیں اور کتنا جبر اور ظلم ہوگا ان معصوموں پر؟ ہم نے برسوں یروشلم پر حکومت کی، کبھی کسی کی عبادت میں مداخلت نہ کی، ہم نے سلامتی کا بیج بویا شہر میں رہنے والوں کے لیے، لیکن تم نے امن و سلامتی کی وہ کھیتی اجاڑ کر رکھ دی ہے۔ اگر تم لوگوں نے ظلم کو نہ روکا تو بہت خون بہہ جائے گا۔ یہودیوں کو ظلم سے بچا کر آگے بڑھتے ہیں، ایک چوک پہ پہنچتے ہیں، وہاں باربن اور گبریال اپنی فوج کے ساتھ تھے۔ باربن بہت طنزی انداز میں کہتا ہے کیا تمہارا باپ ڈر گیا تھا جو اس نے اپنا بیٹا بھیج دیا ہے؟ صلاح الدین کہتے ہیں ہم ڈرنے والوں میں سے نہیں ہیں، ہم ایک بہادر قوم ہیں، اپنی بہادری کے جوہر میں پہلے ہی دکھا چکا ہوں، تمہاری جو فوج یروشلم آ رہی تھی وہ میری قید میں ہے۔ باربن اور گبریال کہتے ہیں ہماری فوج ہے، ہم اسے جہاں چاہیں بھجوائیں، تمہیں اس سے کیا پرابلم ہے؟ صلاح الدین کہتے ہیں یروشلم میں فوج کو اکٹھا کرنا اس بات کی علامت ہے کہ آپ لوگ کسی مسلم علاقے پر قبضہ کرنے کا سوچ رہے ہیں، مجھے صرف اسی سے غرض ہے۔ گبریال کہتا ہے اگر ہم تمہاری سلطنت پر حملہ کریں تو تم ضرور بہادری کے جوہر دکھا دینا۔ گبریال اس پر طنز کرتا ہے اور کہتا ہے اگر جنگیں داووں سے ہوتی تو تلواریں کیا گھاس کھاتی؟ صلاح الدین اسے اس کے فوجی دستے کا علم دکھاتے ہیں اور کہتے ہیں مجھے دعووں پر نہیں عمل پر یقین ہے، آپ جس جنگ کی تیاری کر رہے ہیں اس سے باز رہیں اور گبریال فوراً یہاں سے چلا جائے، ورنہ تمہاری فوج کے وہ تمام قیدی جو میرے قبضے میں ہیں وہ مار دیے جائیں گے۔ گبریال کہتا ہے تم ان کو مارنا چاہتے ہو تو شوق سے مار ڈالو، جب میری فوج آئے گی تو تمہارے کانوں میں بھنک بھی نہ پڑے گی، میرا نام گبریال ہے، تم نے ضرور میرا نام سن رکھا ہوگا، میں رحم کرنے کا قائل نہیں ہوں، آتا ہوں تو دھاوا بولتا ہوں، جب جاتا ہوں تو پیچھے لاشیں چھوڑ کر جاتا ہوں۔ صلاح الدین کہتے ہیں اس کا مطلب ہے تم میں دلیروں کی طرح لڑنے کی ہمت ہی نہیں ہے۔ گبریال کہتا ہے نور الدین کے بیٹے مقابلے کی اتنی جلدی نہ کرو، صبر سے کام لو۔ تو صلاح الدین کہتے ہیں تمہارے باپ جوسلن نے میرے باپ نور الدین سے یہی کہا ہوتا تو میرے بابا کی تلوار سے ذبح نہ ہوتا، یاد ہے تمہیں عرفہ چھینا تھا میرے بابا نے تمہارے بابا سے، شاید اسی لیے تم ہم سے جنگ کرنے سے کتراتے ہو کیونکہ ہماری دہشت تمہیں ورثے میں ملی ہے۔ گبریال کہتا ہے مجھے ورثے میں ملا ہے انتقام، اور یہ انتقام میں ضرور لوں گا۔ گبریال کہتا ہے تمہیں جستجو ہے نا کہ میں کیا کرنے والا ہوں، تو جان لو میں
اتنے میں ایک نقاب پوش لڑکی گبریال پر تیر برساتی ہے۔ سامنے ایک سپاہی آ جاتا ہے۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔ نیکسٹ ویڈیو میں ہم جانیں گے گبریال کہاں کس علاقے پر حملے کی تیاری کر رہا تھا اور گبریال پر حملہ کرنے والی لڑکی کون تھی، اور اب صلاح الدین اس پیچیدہ سچویشن میں کیا کریں گے۔ یہ سب جاننے کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے۔ چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اسٹے بلیسڈ۔